إن الله حذر اسم الحسن والحسين حتى سمى لمن نبيه ابنه الحسن والحسين. اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حسن اور حسین یہ دو ناموں کے اوپر حجاب اور پردہ ڈال کے رکھا تھا, حجاب اور پردہ ڈال کے رکھا تھا, یہاں تک کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں بیٹوں کا نام حسن اور حسین رکھا. مان کیا نکلا؟ پردہ ڈال کے رکھا تھا. مانا یہ نکلا کہ جب تک حسن اور حسین رضی اللہ عنہما کا نام حضور نے نہیں رکھا, اس سے پہلے کائنات کے کسی کو معلوم ہی نہیں کہ حسن اور حسین کے نام ہے, وہ بھی رکھنا ہے. یہ معنی پردہ ڈال کے رکھیے تھے, یعنی ان دو ناموں کو شروع سے اللہ نے خاص کر دیا صرف دونوں شہزادوں کے لیے. حسن اور حسین رضی اللہ عنہما سے پہلے کسی کا نام آدم علیہ السلام سے لے کر ان کے زمانے